بسم اللہ الرحمن الرحیم ماہ رجب میری امت کے لیے استغفار کا مہینہ ہے اس مہینے میں کثرت سے استغفار کیا کرو اور خدا سے اپنے گزشتہ گناہوں کی توبہ طلب کرو اور آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق طلب کرو ماہ رجب میں میری امت پر رحمت برسائی جاتی ہے اور امام علی علیہ السلام نے فرمایا کمزوروں پر رحم کرنے سے رحمت نازل ہوتی ہے رجب ایک عظیم مہینہ ہے جس میں نیکیوں کا ثواب دوگنا ہو جاتا ہے اور برائیاں مٹا دی جاتی ہیں ماہ رجب میں جمعہ کے دن جو شخص 100 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ پڑھے تو قیامت کے دن ایک خاص نور ہوگا جو اسے جنت میں لے جائے گا جو شخص ماہ رجب کو پائے اور اس کے اول درمیان اور آخر میں غسل کرے تو وہ گناہوں سے اس طرح پاک ہوگا جیسے آج ہی شکم مادر سے باہر آیا ہے ماہ رجب میں جو شخص 1000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھے گا اور جنت میں 100 شہر بنائے گا ماہ رجب میں 3 دن یعنی جمعرات جمعہ اور ہفتہ روزہ رکھے تو اللہ اسے 900 سال کی عبادت کا ثواب عطا کرے گا رجب بہشت میں ایک نہر کا نام ہے جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ شیریں ہے اور جو شخص اس ماہ میں 1 دن کا روزہ رکھے تو وہ اس نہر سے سیراب ہوگا ماہ رجب میں 1 روزہ رکھنے سے جہنم کی آگ 1 سال کی مسافت تک دور ہو جاتی ہے اور جو شخص اس ماہ میں 3 روزہ رکھے تو جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے بہشت میں ایک ایسا محل ہے جس میں صرف ماہ رجب کے روزے رکھنے والے جائیں گے